बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 जनवरी बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को पहला बड़ा रिलीफ मिला है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो उम्मीदवार जिनको लाहौर हाई कोर्ट से मुस्तरद कर दिया गया था, जिनके कागजात नामजदगी को पहले रिटर्निंग अफसरान से मुस्तरद किया गया, फिर उसके बाद जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल था वहाँ मामला हुआ, और फिर हाई कोर्ट का 3 रुकनी बेंच था वहाँ से जो मुस्तरद हुए तो वो आ गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा थे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बहुत अहम पेशरफ सामने आई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सनम जावेद ख़ान की दरख्वास्त थी उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो उम्मीदवार जो पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़े मार्जिन से कामयाबी दिलवाते रहे हैं। पहले वो आज़ाद उम्मीदवार थे, आज़ाद उम्मीदवार के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ उन्होंने ज्वाइन की, और अब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इन मुश्किल हालात में भी वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ डट के खड़े थे। उस उम्मीदवार को ये बड़ा रिलीफ मिला है, और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उनके कागजात नामजदगी ना सिर्फ बहाल किए हैं बल्कि बैलेट पेपर में उनका नाम शामिल करने का हुक्म दिया इलेक्शन कमीशन को। आज मुख्तसर नोटिस पे हंगामी बुनियादों पर इलेक्शन कमीशन हुकाम को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब किया था सुप्रीम कोर्ट में। उससे पहले मैं आपको बताऊं कि सनम जावेद की जो दरख्वास्त है, सनाउल्लाह मस्ती खेल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं सीनियर, उनको अदालत ने इजाज़त दी है। उसके उनको जो आज अदालत ने हुक्मनामा दिया है और उनके कागजात नामजदगी जो मंजूर किए हैं, और IPP के ख़ास जो IPP के बानियों में शामिल हैं उनको ये धचका दिया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। जो सुप्रीम कोर्ट का आज का फ़ैसला है उसकी तफसील और आज की समाअत जो काजी फैसल साहब ने की है और फिर जो इलेक्शन कमीशन हुकाम को बुलाया है, उससे पहले मैं आपको बताता चलूँ सनम जावेद ख़ान के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए गए थे, पहले ट्राइब्यूनल की जानिब से, फिर पहले रिटर्निंग अफसर की जानिब से, फिर ट्राइब्यूनल की जानिब से, फिर जो दूसरी जानिब उनके कागजात नामजदगी फिर हाई कोर्ट से भी 3 रुकनी बेंच ने मुस्तरद कर दिए थे। तो ये सारी चीज़ें हमें नज़र आ रही थी। अब उनके ख़िलाफ़ एलिगेशन ये था, जो लाहौर हाई कोर्ट में जो इतराज़ अब वो मरीम नवाज़ के मुकाबले में थी, उनके ख़िलाफ़ इल्ज़ाम एक ये था कि उन्होंने जो अपना बैंक अकाउंट खुलवाया है, इलेक्शन एक्ट कहता है कि बैंक अकाउंट, चूँकि आपने अखराजात के बारे में भी बताना होता है, बाकी तफसीलात भी बतानी होती हैं, तो बैंक अकाउंट आपका इंडिविजुअल होना चाहिए, अलग होना चाहिए, सेपरेट होना चाहिए। एक तो ये रिक्वायरमेंट थी और ये टेक्निकल एक रिक्वायरमेंट थी। अब सनम जावेद जेल में हैं। सनम जावेद को कितनी दफ़ा अदालतों के अहकामात पर उनको रिहा करने की बात की गई, रिहा हुई, फिर गिरफ़्तार कर लिया जाता था, फिर एक मुकदमे से, फिर दूसरे मुकदमे, फिर तीसरे मुकदमे में, कि मेरे ख़िलाफ़ जितने मुकदमात हैं उसकी तफसीलात दी जाए। लाहौर हाई कोर्ट को आके रिपोर्ट जमा करवाई गई थी कि मेरे ख़िलाफ़ सिर्फ जो मुकदमात हैं वो 2 हैं, उन 2 मुकदमात में मेरी ज़मानत हो गई, तो उन 2 मुकदमात में ज़मानत होने के बाद फिर मेरे साथ ये किया गया कि मुझे तीसरे मुकदमे में गिरफ़्तार किया गया। तौहीन अदालत की दरख्वास्त मैंने लाहौर हाई कोर्ट में दायर की, लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत की दरख्वास्त पेंडिंग होते हुए भी इतने मुकदमात मेरे ऊपर कर दिए गए, और पुराने मुकदमात में मार्च 2022 के मुकदमात, 2023 के मुकदमात, उनमें भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सरबराह हैं उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह के घर जो ज़मान पार्क केसेस थे उनमें नामज़द करके गिरफ़्तार किया जाता रहा। तो ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहा, और दिलचस्प बात यह है कि वो जेल में हैं। अब जो जेल में होता है उसके लिए इन टेक्निकलिटीज़ को पूरा करना, वो तो कागजात नामजदगी के लिए जब दस्तखत करवाने गए जेल से तो उस पर 1 हफ़्ता लगा, 1 हफ़्ते बाद उनको कागजात नामजदगी दस्तखत हुए मिले। तो वो किस तरीके से कागजात जमा करवाते, वो किस तरीके से ये जो सारी चीज़ें हैं वो मैनेज करती, और ये एक टेक्निकल पॉइंट था, एक टेक्निकल चीज़ थी कि जी आपका चूँकि जॉइंट अकाउंट था अपने वालिद के साथ, इस वजह से आपको नायल करा दिया जाता है। अब वो मरीम नवाज़ के मुकाबले में थी, मरीम नवाज़ का जो हल्का है उस मुकाबले में थी, तो उनको नायल कर दिया गया, और लाहौर हाई कोर्ट ने बाकायदा तौर पर 6-7 सफ़ात का मुश्तमिल फ़ैसला जारी कर दिया जी कि इन बुनियादों पर चूँकि ये इलेक्शन कमीशन की और जो इलेक्शन एक्ट है उसकी रिक्वायरमेंट है, तो इस वजह से इसको नायल किया जाता है। अब सनम जावेद के कौमी असम्बली के हल्का NA 119 और NA 120 और सूबाई असम्बली के हल्का PP 150 से कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे, और ये मरीम नवाज़ के मुकाबले में थी। दूसरी जानब कौमी असम्बली के हल्का NA 163 से शौकत बसरा के भी कागजात नामजदगी मुस्तरद हुए थे। तो कल परवेज़ इलाही की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पिटीशन दायर की गई है, और आज सनम जावेद की जानिब से, और सनम जावेद के साथ जो दरख्वास्त दायर की गई है वो शौकत बसरा की जानिब से दरख्वास्त दायर की गई है, और अपीलों में इलेक्शन ट्राइब्यूनल के भी, रिटर्निंग अफसरान के भी और लाहौर हाई कोर्ट के फ़ैसलों को भी कलअदम करार देने की इस्तदा की गई है। अब इनकी दरख्वास्तों पर समाअत शायद कल हो, चूँकि परवेज़ इलाही की भी दरख्वास्त, तो ये दरख्वास्तें इकट्ठी हो रही हैं। लेकिन आज जो रास्ता साफ़ हुआ है वो ये है कि इलेक्शन कमीशन हुकाम को बुलाया।
اب ثناء اللہ مستی خیل بھکر سے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار ہیں اور ان کے خلاف ان کو پاکستان تحریک انصاف کے وہ امیدوار بھی تھے اور وہ جیتے ہوئے امیدوار ہیں NA 191 سے NA 91 بکھر سے وہ امیدوار تھے۔ تو پیش رفت یہ سامنے آئی کہ ان کا پہلے ریٹرننگ یہ بھی ان روپوش رہنماؤں میں تھے، چونکہ جو بھی سامنے آتا ہے ان کے خلاف مقدمات کوئی نہیں تھے۔ سڑک ٹائر جلانے کا ان پہ اوپر ایک مقدمہ تھا، دفعہ 144 کے خلاف ورزی کا، لیکن یہ لوگ روپوش اس وجہ سے رہے کہ بھئی ہمیں کو مقدموں میں تو گرفتار نہیں کیا جاتا، ہمیں تو لے جاتے ہیں اور پھر اس کے بعد وہ سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑنے کا اعلان کیا جاتا ہے۔ تو یہ ایک سلسلہ تھا جس کی وجہ سے وہ روپوش رہے۔ جب یہ سارا معاملہ ہو گیا تو ثناء اللہ مستی خیل نے لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دائر کی، اور لاہور ہائی کورٹ میں جو درخواست دائر کی گئی اس میں ثناء اللہ مستی خیل نے حفاظتی ضمانت لی اور ان کے خلاف جو مقدمات ان میں حفاظتی ضمانت مل گئی، انہوں نے سرنڈر کیا۔ اب ریٹرننگ افسر نے ملتان بینچ کے جو جسٹس علی ضیاء باجوہ صاحب تھے، انہوں نے ریٹرننگ افسر کا فیصلہ کالعدم قرار دے کے ان کو انتخابات لڑنے کے لیے اہل قرار دے دیا۔ ثناء اللہ مستی خیل انتخابات کے لیے اہل ہو گئے، ان کا انتخابی نشان بھی ان کو مل گیا NA 91 بکر سے، اور اس کے بعد جو مخالفین تھے انہوں نے لاہور ہائی کورٹ میں ریٹ فائل کر دی۔ جب ریٹ فائل کی تو ریٹ ان کی عدم پیروی خارج ہو گئی۔ عدم پیروی جب ریٹ خارج ہوئی تو انہوں نے کیا کیا کہ ثناء اللہ دوبارہ اس کو بحالی کی درخواست دی، ریسٹوریشن کی اپلیکیشن دی، ان کی ریٹ بحال ہو گئی، اور ریٹ بحال ہونے کے بعد جو مخالف فریق کو ثناء اللہ مستی خیل کو جو نوٹس ہونا چاہیے تھا وہ نوٹس نہیں ہوا۔ اب چونکہ سعید خان نیوانی ہیں بکھر کے، ان کے مقابلے میں MNA کے کینڈیڈیٹ وہ ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے منحرف ہیں، اور جنہوں نے ایک گروپ بنایا تھا جو جہانگیر ترین گروپ بنا تھا، یہ وہ ان میں شامل ہیں جو منحرفین تھے، اور جس کی بنیاد پر حمزہ شہباز پہلے وزیر اعلیٰ بنے اور بعد میں، اور پھر یہ سعید خان نیوانی ان پہلے لوگوں میں یہ بانی ہیں IPP کے۔ اب وہ آزاد الیکشن لڑ رہے ہیں چونکہ ان کی اپنی وہاں پہ ایک گراؤنڈ تو موجود ہے خاندانی، لیکن وہ ان کو پتہ تھا کہ IPP یا نون لیگ کی ٹکٹ پہ تو پھر کنفرم ہی ہارنا ہے۔ اب وہ لوگ تھے، تو آپ اندازہ لگائیں کہ وہ کوئی عام سیٹ نہیں تھی، وہ IPP کے خاص لیڈر کی رہنما کی سیٹ تھی۔ بہرحال اس پر لاہور ہائی کورٹ میں بغیر نوٹس کے یک طرفہ جو اپیلٹ ٹرائبونل کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا۔ علی باغ نجفی صاحب کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے ان کو الیکشن سے نااہل قرار دے دیا۔ اس کو پھر انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان چیلنج کیا، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں چیف جسٹس کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ تھا جس نے سماعت کی۔ دوران سماعت وکیل اعتراض کنندہ نے کہا کہ ثناء اللہ مستی خیل اشتہاری ہیں، جس پر چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ ثناء اللہ مستی خیل نے جرم کیا ہے، تفصیل بتائیں، کیا دہشت گردی یا اغوا برائے تاوان کا کوئی کیس ہے؟ یہ کوئی خطرناک آدمی ہے تو ہم بھی الیکشن نہیں لڑنے دیں گے، ان کے خلاف مقدمہ کیا ہے؟ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ ثناء اللہ مستی خیل اشتہاری نہیں ہے، ضمانت ہو چکی ہے۔ سپریم کورٹ کے جج جسٹس محمد علی مظہر کہہ رہے ہیں کہ وہ اشتہاری نہیں ہے، ان کی ضمانت ہو چکی ہے، وہ ڈاکومنٹس سارے لگے ہیں، آپ کیسے ان کو اشتہاری کہہ سکتے ہیں؟ مسرت ہلالی نے کہا کہ ان کے اوپر اتنا معمولی سا الزام ہے، اور الزام یہ ہے کہ مستی خیل ٹائر جلانے کے مقدمے میں ملوث ہے، اس کے علاوہ تو ان کے خلاف مقدمے کوئی نہیں ہے۔ تو عدالت نے کہا ہائی کورٹ کو کیا جلدی تھی؟ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے لاہور ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ کے بارے میں، ہائی کورٹ کو کیا جلدی تھی جو ٹرائبونل کا فیصلہ ایک دم کالعدم قرار دے دیا؟ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ ایک ہی دن میں درخواست لگا کر فیصلہ کر دیا، اگلے دن کی تاریخ دے دیتے، کون سی قیامت آ گئی تھی؟ چیف جسٹس نے عدالت نے جب مستی خیل کے وکیل نے کہا نا کہ جی ہمیں تو سنا ہی نہیں گیا، یک طرفہ فیصلہ سنایا گیا، تو عدالت نے درخواست گزار سے پوچھا کہ ہاں ایسی کوئی بات ہے کہ جی ان کو سنا نہیں گیا اور ان کو سنے بغیر ہی کوئی فیصلہ کر دیا گیا ہے؟ تو جو اعتراض کنندہ تھے، جو مخالف فریق تھے، انہوں نے اس بات کو تسلیم کیا کہ یک طرفہ فیصلہ سنایا گیا ہے، ایک ہی دن میں ان کی درخواست بحال ہوئی ہے، ایک ہی دن میں عدالت نے جو اپیلٹ ٹرائبونل کا فیصلہ اس کو کالعدم قرار دے دیا ہے، جس کا جو کاغذات جو امیدوار ہے اس کو نوٹس ہی نہیں کیا۔ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کہہ رہے ہیں اتنی کون سی قیامت آ گئی تھی، اگلے دن کا نوٹس کر دیتے، 6 دن فیصلے محفوظ کر کے بھی تو رکھے گئے نا، تو آپ ایک دن کا اگلے دن کا نوٹس فرما دیتے، لیکن ایسا نہ ہوا، اور مخالف فریق نے یہ تسلیم کیا کہ ہاں جی ان کو نوٹس کیے بغیر یہ سارا کچھ ہوا۔ چیف جسٹس نے الیکشن کمیشن حکام سے سوال کیا کہ اب کیا بیلٹ پیپرز چھپ چکے ہیں کہ بیلٹ پیپرز چھپ گئے ہیں؟ تو جس پر الیکشن کمیشن حکام نے جواب دیا کہ بیلٹ پیپرز پرنٹنگ کے لیے تیار ہیں۔ سپریم کورٹ نے اسی وقت کہا کہ جی جا کے رپورٹ لے کے آئیں۔ الیکشن کمیشن حکام کو فوری طور پر حکم جاری کیا، الیکشن کمیشن کی ہنگامی بنیادوں پہ وہ پہنچے
الیکشن کمیشن میں، وہاں سے انہوں نے تفصیلات لیں، تفصیلات لے کے واپس آئے، دوبارہ سماعت ہوئی، انہوں نے عدالت کو آگے بتایا جی کہ جو اس کی بیلٹ پیپر چھپنے کا جو مرحلہ ہے وہ جاری ہے، فوج کی سرپرستی میں یا ان کی سیکیورٹی میں چھپائی کا کام جاری ہے اور 31 جنوری کو کمپلیٹ ہوگا، ابھی رہتا ہے، ابھی مکمل نہیں ہوا۔ تو چیف جسٹس نے کہا اس کا مطلب ہے کہ ابھی کوئی ایسا مرحلہ نہیں ہے کہ ہم کہہ سکیں کہ جی ان کا بیلٹ پیپر نہیں چھپ سکے گا، تو اس کا مطلب ہے ابھی رہتا ہے۔ سپریم کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کا جو 3 رکنی بینچ کا فیصلہ تھا اس کو کالعدم قرار دیتے ہوئے ثناء اللہ مستخیل کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن کو ثناء اللہ مستخیل کا نام بیلٹ پیپر میں شامل کرنے کا بھی حکم دے دیا۔ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اتنا بڑا فیصلہ، اور ایسے وقت میں جب پاکستان تھے، اب اس میں 2-3 چیزیں تھیں۔ ایک تو یہ تھی کہ وہ اشتہاری نہیں تھے، ان پر جھوٹا الزام تھا۔ دوسری بات یہ کہ ان کو بغیر سنے یہ فیصلہ کیا گیا تھا۔ تیسرا یہ ہے کہ ان پر جو مقدمہ تھا وہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا تھا۔ ابھی جب مقدمات آئیں گے جیسے حماد اظہر کا کیس ہے، تو اب مجھے لگتا ہے کہ صنم جاوید کو بھی موقع مل جائے گا، چونکہ ان کا بھی کوئی کیس ایسا کیس نہیں ہے۔ ہاں مریم نواز ضرور ہے مقابلے میں، تو لیکن یہ ہے کہ ایسا کوئی کیس نہیں ہے۔ پرویز الہی کا بھی ٹیکنیکل کیس ہے، ان کا بھی کوئی ایسا کیس نہیں ہے۔ اب بات آ جائے گی عمران خان کی، تو ان کی توشہ خانہ کی اپیل آپ کے پاس پینڈنگ ہے، آپ ساتھ اپیل کو بھی لگا لیں، اس کو بھی لگا لیں تو فیصلہ کر لیں۔ یا شاہ محمود قریشی کا بھی ٹیکنیکل بنیادوں پہ اس کو بھی ریلیف ملنا چاہیے، اور مجھے امید ہے کہ کل پاکستان تحریک انصاف کے باقی رہنماؤں کی اپیلوں پر بھی سماعت ہو جائے گی اور فیصلے آ جائیں گے، اور آج کا بہت خوش آئند فیصلہ ہے، اور ایک نیشنل اسمبلی کی سیٹ مل گئی ہے پاکستان تحریک انصاف کو۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔